بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ممتاز ٹی وی کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا، آپ سب دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے۔ تو شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما الاعمال بالنیات، انما الاعمال بالنیات۔ ترجمہ، بے شک اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمیں ہر کام کے لیے پہلے اچھی سی نیت کر لینی چاہیے اور پھر اس پر عمل کرنا چاہیے، کیونکہ نیت المومن خیر من عملی، کہ ہر مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔